नारा तेरा मुल्क मेरा
से अब दस्तूरे कुरआन मौलाना फजलुर रहमान मौलाना फजलुर रहमान फजलुर रहमान जीबे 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 आयद फजलुर रहमान قائد فضل الرحمن درجِ جملہ البازی کے دل کی تختی پر ہے دل کی تختی پر ہے درجِ جملہ البازی کے دل کی تختی پر ہے جمعیت پہ قربان مولانا فضل الرحمن مولانا فضل الرحمن فضل الرحمن جیبے جیبے آئید فضل الرحمن جیبے جیبے قائد فضل الرحمن جیبے جیبے قائد فضل الرحمن جیبے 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 قائد فضل الرحمن جیبے جیبے قائد فضل الرحمن جیبے جیبے قائد فضل الرحمن سلام اے سپوت ملت اسلام جیو ہزار سال جیو اے فاتح ایوان اے ساکن قلب پاکستان اے صاحب عزم عالی شان قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم آپ کی عظمت کو جھک جھک کے سلام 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 محترم سامعین یہ خوبصورت کلام حافظ زین العابدین جلالی اور ان کے فرزند ارجمن حافظ محمد اطہر جلالی کی خوبصورت آوازوں میں پیش کیا جا رہا ہے اور یہ خوبصورت کلام ہے محترم مکرم حضرت مولانا ضیاء الرحمن البازی صاحب کا فرمائش کرنے والے حضرات ہمارے محترم حضرت مولانا سمیع الحق سواتی صاحب اور عبدالعلی صاحب